ویلکم بیک، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اس وقت ہم نیشنل پارک کلمہ چوک پہ موجود ہیں۔ یہ آپ کے سامنے خوبصورت جانور ہرن موجود ہیں۔ اس جنگلے کے پیچھے ہمیں نہایت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ بالکل مزمل ہو چکے ہیں، بھوکے پیاسے ہیں اور ان کے اوپر زخموں کے نشان ہیں۔ بدبخت کوے جو ہیں، ان کے جو زخم ہیں ان کو کرید رہے ہیں۔ ہم نے گزارش کی ہے یہاں کے ایک دو مالیوں نے، وہ بیچاروں نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا ہے۔ ان کو چارہ کون ڈالتا ہے؟ ان کے لائف سٹاک کے یا ویٹنری ڈاکٹرز کیوں نہیں آتے؟ ان کا خیال کیوں نہیں کرتے؟ ہم اپنے بچوں کا خیال کرتے ہیں، بیمار ہو جائیں فوراً ہاسپٹل میں لے کے جاتے ہیں، یہ بھی ہمارے بچے ہیں۔ میں پی ایچ اے کے حکام بالا اور خادم اعلیٰ پنجاب سے گزارش کروں گا کہ اس کا مہربانی فرما کے نوٹس لیں کہ یہ جانور کیوں بیمار بھوکے پیاسے ہیں۔ اگر ان کا خیال رکھا جائے تو یہ اس قدر محبت والا جانور ہے کہ یہاں صبح واک کرنے والے حضرات، بچے، خواتین انجوائے کریں۔ لہذا ہماری ایک دفعہ پھر گزارش ہے کہ اس پارک جو صرف ان بحرام مالیوں کے حوالے کر دیا گیا ہے، اس کا سد باب ہونا چاہیے اور اس خاص طور پر اس ایریے کو خوبصورت ترین اور واچ وردی اور انجائے وردی بنانا چاہیے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے۔ انشاءاللہ العزیز ہم جب دوبارہ لوٹیں گے تو توقع کرتے ہیں کہ خادم اعلیٰ پنجاب اور پی ایچ اے کے حکام بالا اس نیشنل پارک کلمہ چوک کے اس ننھے سے زو میں جو مقید ہرن ہیں، ان کی صحت کا خیال رکھیں گے۔ ڈاکٹروں کو، جو ویٹنری ڈاکٹرز ہیں، ان کو بھی درخواست کرتے ہیں کہ وہ بھی کوئی خدا خوفی کھائیں اور جس طرح وہ اپنے گھر والوں، اپنے عزیز و اقارب کی صحت کا خیال رکھتے ہیں، ان کے اوپر بھی نظر کرم کریں۔ بہت شکریہ، اجازت دیجئے، پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔